يا نبي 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 إشارة كيا چاند ٹکڑے ہوئے اشارہ کیا چاند ٹکڑے ہوا ڈوبے سورج کو بھی دم میں واپس کیا ڈوبے سورج کو بھی دم میں واپس کیا پیڑ بھی تیرے قدموں میں آ کر جھکا پیڑ بھی تیرے قدموں میں آ کر جھکا پیڑ بھی تیرے قدموں میں آ کر جھکا جس طرف دیکھیے تلوار تم نے کیا نار نمرود گلزار تم نے کیا سوکھی لکڑی کو تلوار تم نے کیا سوئی قسمت کو بیدار تم نے کیا سوئی قسمت کو بیدار تم نے کیا سوئی قسمت کو بیدار تم نے کیا تم نے چاہا جسے کر دیا جنتی یا نبی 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 سفر کرتے ہوئے ابھی بھی یہ مکمل اپنے اسی انداز میں بولتے ہیں یہ بڑی بات ہے میں یہ شعر حاضر کرتا ہوں سنیں آ کے بو جہل آقا سے کہنے لگا میری مٹھی میں کیا ہے بتائے ذرا آ کے بو جہل آقا سے کہنے لگا میری مٹھی میں کیا ہے بتائے ذرا جس کا بیٹا ہوا فاتح کربلا جس کا بیٹا ہوا فاتح کربلا جس کی زوجہ بنی حضرت فاطمہ جس نے فتح کر لیا وہ علی ہی تھا جس کا کنارا یہی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی
علي